अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं ज़बरदस्त होंगे, खैर खैरियत से होंगे। गहरे उर्दू में खुश आमदीद। पहला लेक्चर उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमने फर्स्ट ईयर का मुकम्मल कर लिया। आज दूसरे लेक्चर अपनी मदद आपकी तरफ हम जाएंगे। उम्मीद है पहले लेक्चर से आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा और आइंदा आने वाले लेक्चर्स भी आपके लिए मुफीद साबित होंगे। अपनी मदद आप हमारे पास दूसरा सबक है आपकी दरसी कुतब का। आपको मालूम होना चाहिए ये जनाब सर सैयद अहमद ख़ान इसके लिखारी हैं। सर सैयद अहमद ख़ान इसके लिखारी होने के साथ साथ इस सिन्फ के मौजूद भी हैं। सिन्फ इसकी मजमून नवीसी है। ये सबक नसरी एतबार से मजमून है और इसके आप मौजूद भी हैं। सर सैयद अहमद ख़ान इसके मौजूद होने की वजह से ही अनासर खमसा में शुमार किए जाते हैं। जदीद उर्दू में मैंने उस दिन भी बताया कि 5 लोगों को पिलर्स समझा जाता है, उनमें से एक पिलर सर सैयद अहमद ख़ान की शख्सियत है। आपकी किताब मकालाते सर सैयद जिल्द नंबर 5 से ये सबक लिया गया है। आइए सबसे पहले हम सर सैयद की ज़िंदगी पे हल्की फुल्की बहस करते हैं। आप जानते हैं कि बरे सगीर की आप एक अजीम शख्सियत हैं। आप बहुत बड़ा नाम है बरे सगीर के अंदर। आपको अपने और पराए दोनों ही सराहते हैं, आपके सियासी कद की वजह से, अदबी कद की वजह से और जदीद तालीम की खिदमत की वजह से। आप एक ऐसी अजीम शख्सियत थे जो एक मुदब्बर और अजीम रहनुमा होने के साथ साथ मुसल्लह भी थे। मुदब्बर बड़ी तदबीर रखते, बहुत दूर अंदेश आदमी थे। आप बहुत जल्दी चीज़ों को भांप लिया करते। आप दुश्मन और दोस्त की पहचान बहुत जल्द कर लेते। इसके साथ साथ आप एक अजीम रहनुमा थे अपनी पार्टी के लिए, अपने हल्का अहबाब के लिए, अपनी तहरीक के लिए। आप एक अजीम रहनुमा की हैसियत से काम करते रहे। इसके साथ साथ आप एक मुसल्लह थे। आपने इस्लाह की मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ चीज़ों की, जैसे कि आपने अपनी पार्टी की इस्लाह की सियासी एतबार से, अदबी एतबार से, या फिर आप कह सकते हैं माशरती और समाजी बुराइयों के हवाले से भी आपने बहुत सारा काम किया। आप एक मजमून निगार हैं। आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान एक बड़ा नाम उर्दू अदब के अंदर। जनाब हज़रत गालिब ने जिस उर्दू की बुनियाद रखी थी, आप जनाब ने उसी के ऊपर अमारत तामीर की। ये आपका खासा उर्दू के अनासर खमसा में आपका शुमार होता है। मैंने बताया पहले भी कि मजमून नवीसी की जो सिन्फ है, मजमून के जो मौजूद हैं, आजकल जो आप सेकेंड ईयर 10th या मुकाबला जाती इम्तहानात में उर्दू अदब में मजमून नवीसी करते हैं, वो जनाब सर सैयद अहमद ख़ान की मरहूल मिल्लत है। आपकी ये ईजाद करदा सिन्फ है। आप माशरती बुराइयों का खात्मा करने की मुसलसल कोशिश करते रहे। आप जानते हैं जंग आज़ादी के बाद बहुत सारे मुसलमान और ख़ास तौर पे मुसलमानों पे जवाल भी उनकी माशरती और अखलाकी बुराइयों की वजह से था। आपने उसकी बेखकनी करने की कोशिश की और जहाँ तक हो सका ये आदमी हमेशा इसी जंग और जदोजहद में मुसलसल मसरूफ़ रहा। अलीगढ़ कॉलेज और साइंटिफिक सोसाइटी, मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, मदरसा अहमदाबाद और इसी तरह से आपने अदबी खिदमत में रिसाला तहज़ीबुल अखलाक, रिसाला असबाब बगावत हिंद जैसी अदबी खिदमत सर अंजाम दी। इसके साथ साथ आपने मुसलमानों को सियासत से दूर रख के उनके लिए ज़रूरी सियासत भी इसी प्लेटफॉर्म से की और मुसलमानों को बताया कि अभी जदीद तालीम के लिए तुमको गामजन रहना चाहिए, तुम्हें सियासत से जुदा रहना चाहिए। इसी तालीम के ऊपर चलते हुए इसी की मरहून मिन्नत मुस्लिम लीग जैसे बड़े प्लेटफॉर्म को हासिल करने में मुसलमान कामयाब हुए। गो आपकी मजहबी जो एतबार से शख्सियत है काफ़ी मुतनाज़ा है। मेरे समेत बहुत सारे लोगों को इनसे एतराज़ हो सकता है, लेकिन जदीद तालीम के लिहाज से या आपकी अदबी और लिटरेरी खिदमत के हवाले से बिल्कुल भी कोई बंदा आपका मुनहरफ नहीं हो सकता। हम सब मोतरफ हैं कि सर सैयद ने उर्दू की जो खिदमत की और उर्दू ज़बान की जो खिदमत आपने दी हैं वो शायद ही कोई दे सकता है। समाजी एतबार से बड़ी खिदमत की आपने, समाज के अंदर बहुत सारा काम किया, ऐसे ऐसे कारनामे किए जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। लोग आपके मशकूर व ममनून हमेशा हमेशा रहेंगे। उर्दू अदब को फ़रोग़ देने में आपने नुमायाँ कारनामे अंजाम दिए। आप जानते हैं उर्दू हिंदी तनाज़ा
آپ کے دور کا ایک تنازع ہے جس کو آپ نے بڑی ہی مدبرانہ اور بڑی ہی عقل مندانہ صلاحیتوں کے ساتھ اور اصلاحات کر کے اس کو روکا اور مسلمانوں کو اس حوالے سے متحرک کیا کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت کرے اور اپنی زبان کے لیے لڑے۔ یہ تو تھا ہلکا پھلکا تعارف۔ آپ جانتے ہیں سر سید پہ بات کریں تو آپ کی شخصیت بہت ہی زیادہ باتوں کی حامل ہے، لیکن یہاں پہ ہم نے کیونکہ پیپر کے اندر پیراگراف کی تشریح میں لکھتے ہوئے ہلکا پھلکا تعارف لکھنا ہوتا ہے، اس لیے اتنا کافی ہوگا۔ آپ اس سے کافی اندازہ کر چکے ہوں گے کہ آپ کی شخصیت اگر اس قسم کی ہے تو آپ سبق کے اندر کیا باتیں کریں گے۔ تو آئیے ہم سبق کے تعارفی لیکچر کی طرف چلتے ہیں۔ اپنی مدد آپ ایک آزمودہ مقولہ بیان ہوا ہے اس میں کہ اپنی مدد آپ کیا ہے، کیا اپنی مدد آپ کرنے سے ہی انسان کامیاب ہو سکتا ہے یا یہ کوئی اتنی ضروری چیز نہیں؟ اس کے اوپر سر سید نے اس سبق کے اندر بحث کی ہے۔ اس سبق میں بتایا گیا ہے کہ سچی ترقی کی بنیاد کیا ہے، انسان حقیقی معنوں میں کب ترقی یافتہ ہوتا ہے، انسان کو ترقی کرنے کے لیے کون سی چیزیں درکار ہیں، کون سی محنت کرنی ہوگی، کون سی چیزوں سے ترقی ممکن ہے۔ قوموں کے عروج و زوال کے اسباب بیان ہوئے ہیں۔ اگر کوئی قوم عروج پاتی ہے، ترقی کرتی ہے، ڈیولپمنٹ کی طرف نکلتی ہے، کچھ اچیو کرتی ہے، تو کون سی چیزیں ایفیکٹ کرتی ہیں اس کی زندگی میں، اس کی زندگی کی ترقی میں، اور کون سی چیز اس کو تنزلی کی طرف لے کے چلتی ہے، پستی میں گراتی ہے۔ ذلیل و رسوا اگر کوئی قوم ہوتی ہے تو کون سی چیزوں کے سبب وہ ذلیل ہوتی ہے، رسوا ہوتی ہے، پستی کی طرف جاتی ہے یا گراوٹ کا شکار ہوتی ہے، تو کون سی چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں۔ قومی ترقی میں افراد کا کردار کیا ہے؟ کیا قوم کی ترقی میں تمام افراد ایفیکٹ کرتے ہیں، ان کی سب کی کاوش جو ہے وہ ضروری ہے؟ کیا وہ لازمی ہے کہ ہر بندہ کام کرے یا چند بندوں کی وجہ سے بھی قوم ترقی کر سکتی ہے؟ اس سبق کے اندر یہ بات بھی زیر بحث رہے گی کہ صرف اندرونی کوشش سے اصلاح ممکن ہے۔ جب تک انسان کی ضمیر کی آواز درست نہیں، جب تک انسان کی روح سے انسان کی کاوش نہیں ہے، جب تک انسان اندرونی لحاظ سے کاوش نہیں کرتا، تب تک ممکن نہیں کہ وہ اپنی اصلاح کر سکتا ہے یا اپنی قوم کی اصلاح کر سکتا ہے۔ کیوں کہ انسان اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اپنی درستی کرنی ہے، درست راہ پہ چلنا ہے، صراط مستقیم ڈھونڈنا ہے، تو پھر یاد رکھیے اس کے لیے ایک ہی چیز ضروری ہوگی، وہ ہے اپنی اصلاح خود کرنا اور اپنے اندر سے ضمیر کی آواز سننا، جو انسان کو ہمیشہ درست رہنمائی کرتا ہے۔ اس سبق کے اندر یہ بات بھی بحث میں رہے گی کہ آزادی طویل جدوجہد سے ممکن ہے۔ اس کا کام ایک دو دن، سال، 2 سال، 10 سال کا نہیں، بلکہ مسلسل کاوش کا نام آزادی ہے۔ سر سید کی بات کو اگر ہم ایک سائڈ پہ رکھ دیں تو بھی آپ جانتے ہیں ہمارے جو موجودہ حالات ہیں، ہم اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی گورنمنٹ آ کے ہمارے ساتھ معاملات صحیح کر سکتی ہے، کسی بھی گورنمنٹ میں کوئی بھی شخص آپ بٹھا دیں، کسی کو بھی حکومت دے دیں، کبھی بھی اصلاح ممکن نہیں ہو سکتی، کبھی بھی یہ قوم ترقی نہیں کر سکتی، کبھی بھی ہمارے حالات نہیں بدل سکتے جب تک ہم مسلسل کاوش نہ کرتے رہیں۔ اور سب سے بڑی کاوش ہم کو تعلیمی لحاظ سے کرنی ہوگی۔ جب ہم تعلیمی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے درست ہوں گے تب ہماری قوم کی اصلاح ممکن ہے۔ تو آزادی، غلامی کی زنجیریں توڑنا، اپنی آپ کی اصلاح کرنا اور درست راہ پہ اپنا باوقار قد بنانا، اس کے لیے لازم ہے کہ آپ تعلیم یافتہ ہوں، آپ اعلیٰ اخلاق والے ہوں، اور مسلسل اس کے لیے کاوش کرنی پڑتی ہے۔ یہ 2، 4 یا 10 دن کا کام نہیں، بلکہ یہ صدیوں پہ مشتمل ایک لمبا سفر ہے۔ اگر اس سفر پہ آپ نکلے ہیں تو پھر آپ کو مایوس ہوئے بغیر ہمت کے ساتھ، تحمل اور مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ اس سبق کے اندر ہم شخصی چال چلن کی امپورٹنس بھی واضح کریں گے کہ ایک سنگولر پرسن کس قدر ایفیکٹو ہے اپنی پوری نیشن کے لیے۔ کیا پوری نیشن میں ہر فرد کا کردار باقاعدہ دیکھا جاتا ہے، اس کی کوئی ویلیو ہے، اس کی کوئی امپورٹنس ہے یا نہیں ہے؟ ہم اس بات کو بھی اس سبق کے اندر زیر بحث رکھیں گے کہ ایک شخص کس قدر اہمیت کا حامل ہے اپنی قوم کی ترقی کے لیے۔ انسانی زندگی میں آبزرویشن یا مشاہدہ، اس کی کیا ویلیو ہے، آبزرویشن کتنی ضروری ہے، انسان کسی چیز کو آبزرو کرے تو اس کے کیا فائدے ہیں، کیا کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے۔ انسان کا مشاہدہ
کس قدر ضروری ہے اس کی زندگی میں، یہ بات بھی سر سید اس سبق پر ہمارے ساتھ کرتے ہیں۔ امید ہے تعارفی لیکچر میں آپ بہت زیادہ اس کو ہاں نو کر چکے ہوں گے کہ اپنی مدد آپ کیا ہے، کس اعتبار سے یہ مضمون لکھا گیا، کس قسم کا یہ سبق ہے، اس میں کون سی چیزیں ہم سیکھیں گے، پڑھیں گے، کیا مقاصد ہیں اس کے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اس کے سیاق و سباق، خلاصے اور تشریحی نکات کے حوالے سے ہم تبصرہ کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔